السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہو سب دوست؟ خیریت سے ہو، امید کرتے ہیں سب دوست خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج الحمدللہ ڈیرہ غازی خان منڈی میں موجود ہیں، اور اس منڈی میں آپ کو بکرے دکھائیں گے گلابی راجن پوری میں، الحمدللہ ایک سے بڑھ کے ایک اچھی کوالٹی میں۔ تو یہ پوری منڈی کا آپ ریویو چیک کر لیں، اور سب چیز الحمدللہ بکریاں بکرے دکھائیں گے اور ان کی پرائز وغیرہ سارا کچھ بتائیں گے۔ تو یہ اس ٹائم بکرے موجود ہیں، 16 عدد بکرے ہیں اور راجن پوری میں بہت ہی خوبصورت اچھی کوالٹی میں موجود۔ 16 عدد بکرے، عمر 7 سے 8 مہینے، اور اچھی چیزیں موجود ہمارے پاس اس ٹائم کھڑی ہیں۔ ذرا گھاؤ تو کر یار، یہ اور یہ آپ چہرے بھی دیکھ رہے ہیں بکرے ساروں کے، اچھی کوالٹی میں خوبصورت ماشاءاللہ زبردست چیزیں۔ تو یہ آپ کو الحمدللہ مل جائیں گے 21,000 کا فی دنا، فائنل بات ہے، کمی پیشی نہیں ہوگی۔ 16 بکرے ہیں، اچھی ماشاءاللہ خوبصورتی ماشاءاللہ یہ بکرے موجود ہیں ہمارے پاس، پیور میں چیزیں ہیں۔ چہرے بھی دیکھ لیں آپ ان کے، یہ دیکھیں جی، یہ سیزن کے لیے ہیں، 2021 کے لیے بکرے۔ اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو یہ آپ الحمدللہ یہ سیل کر سکتے ہیں 2021 آنے والے سال جو ہے نا قربانی پہ۔ اور آگے چلتے ہیں، بہت زیادہ بکرے کھڑے ہوئے ہیں، جو چاہیے نا 0345720339 پہ ابھی جو ہے نا اسکرین شاٹ دیں اور یہ چیزیں کارگو کروا لیں۔ اور یہ سارے بکرے الحمدللہ 16 ہیں، اور 16 کے 16 کارگو ہو جائیں گے۔ اور آگے چلتے ہیں، ایک اور لاٹ ہے، اس کی بھی پرائز وغیرہ سارا کچھ آپ کو بتا دیتے ہیں، اور جو جو جن کی پرائز بتاؤں گا وہ اپنے جانور ہیں، جس کی نہیں بتاؤں گا وہ اپنے نہیں ہوں گے۔ تو یہ بکرے کھڑے ہوئے الحمدللہ 2, 4, 6, 8, 10, 11 بکرے ہیں ٹوٹل، اور اچھی ہائٹ میں، یہ ان سے تھوڑے بڑے ہیں، اچھی کوالٹی میں یہ موجود ہیں اور خوبصورت بھی ہیں، ہائٹ بھی اچھی ہے، لمبے کان بھی ہیں، یہ دیکھیں جی۔ اور یہ الحمدللہ بہت ہی اچھی چیزیں موجود ہیں، بہت ہی خوبصورت کوالٹی میں الحمدللہ 11 بکرے ہیں، اور یہ آپ کو 23,000 کا فی دانہ ملے گا۔ بکرے دیکھ لیں، اسکرین شاٹ دے دیں، جو چیز آپ کو دکھا رہے ہیں یہ چیز آپ کے پاس کارگو پہنچے گی۔ سجاول گوڈ فارم ڈیرہ غازی خان پہ آپ کو ہر طرح کا جانور ملے گا، اور بھائی کا نمبر ہے 0348-71-74-265، ابھی واٹس ایپ پہ اسکرین شاٹ دیں اور کارگو کروائیں یہ جانور۔ اور یہ 7 عدد بکرے گلابی میں راجن پوری ماشاءاللہ یہ آ رہے ہیں بکرے، خوبصورت کوالٹی میں ہیں، اور یہ آپ کو ایک بکرا جو ہے نا 19,000 کا لگے گا۔ بکرے بھی دیکھ لیں، ان کی 6 سے 7 مہینے عمر ہے۔ بکرے دیکھیں 7 کے 7 چیک کریں، جو چیز آپ کو دکھا رہے ہیں یہ چیز آپ کے پاس کارگو ہوگی۔ واٹس ایپ پہ اسکرین شاٹ دیں، جو نمبر دیے ہوئے ہیں ابھی کال کریں اور یہ چیزیں کارگو کروا لیں۔ بہترین بکرے آپ کو دکھا رہے ہیں، اچھا لاٹ دکھائے ہیں، وہ لاٹ بھی آپ کو چیک کروایا ہے، اور الحمدللہ اور بھی کافی سارے جانور کھڑے ہوئے ہیں، بکریاں بھی ہیں، ان سے بھی ساری معلومات لے کے آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اور یہ 6 عدد بکرے ہیں جی راجن پوری پیور میں، اچھی خوبصورتی ماشاءاللہ بکروں کے دیکھیں پیور میں ہیں، اور یہ آپ کو 20,000 کے ملیں گے۔ 6 عدد بکرے، اچھی ایٹ میں، 7 مہینے عمر ہے، اور دندے ہونے والے ہیں الحمدللہ، بہترین چیز ہیں۔ 10,000 کھلا کے 20 کا خرید کے 30,000 میں آپ کو عید تک پڑے گا، اور عید تک الحمدللہ فی بکرہ جو آپ 50 کا سیل کریں، 45 کا کریں، جتنا آپ کھلائیں گے اتنے کا پیسوں کا ہی سیل ہوگا۔ تو یہ آپ کے سامنے 6 بکرے گلابی میں پیور چیزیں آپ کو دکھائی ہیں، جو بھی ان میں چاہیے اسکرین شاٹ دیں، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر رہے ہیں آگے الحمدللہ دوستوں کے ساتھ بھی، اور بہت ہی مناسب پرائز میں الحمدللہ آپ کو بکرے سجاول گوڈ فارم سے ہی ملیں گے، اچھی ہائٹ میں خوبصورت بکرے پیور میں ماشاءاللہ۔ اور یہ جی آپ کو 6 بکرے دکھائے ہیں 20,000 والے، یہ بھی آپ نے دیکھ لیں، آگے اور بھی دکھاتا ہوں۔ اور یہ جی بکرے الحمدللہ بہت ہی مناسب پرائز میں پوچھتے ہیں ان سے، اور ریڈ وغیرہ، اور یہ بھائی کھڑا ہے، کیا پیسہ مانگنا ہے پیادہ؟ ہے 95,000 فائنل، کتنا پرسن؟ 22,000 فائنل، دیونے کتنا؟ ہاں نا گال کر کام میرے بلوچ، ہاں نا 20,000۔ اور اس انہیں کیا مانگیا بلاک دا ہے فائنل؟ ہاں نا کر، ہاں نا فائنل 22 کر رہے ہیں، اس کا 20,000 کر لیں آپ، ان کا جو نا آپ 18,000 کر لیں، اے 18,000 دے کامر بلوچ، وہ بھی 18,000 دے اے وی دا، ٹھیک ہے وہ 18,000 کے، یہ 20,000 روپے کا جس پہ کو چاہیے 0345720339 پہ ابھی اسکرین شاٹ دیں، یہ چیزیں کارگو کروا لیں۔ اچھے بکرے ہیں، بہترین خوبصورت، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ آپ۔ ہاں تانو بلوچ، کیا پیسے مانگے؟ 35 آپ مول ویچا مانگی۔ اس ویڈیو میں آپ کو بکرے دکھا رہا ہوں، اگلی ویڈیو میں آپ کو بکریاں دکھاؤں گا۔ فائنل کتنا دن؟ ہاں 25,000 دے فائنل، ہاں نا ہے کہ نا گوٹ بدلا۔ یہ جی تانو بلوچ کے پاس کھڑے ہیں بکرے، 6, 27, 27 کہہ رہے ہیں، میں نے 25 لگایا ہے بکرے، دیکھے 10-10 مہینے، 11-11 مہینے کے بکرے، اچھے وزن میں،
اچھی ہائٹ میں بکرے ہیں، خوبصورت، یہ خود آپ چیک کر سکتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں، اور بھی بہت زیادہ بکرے کھڑے ہوئے ہیں۔ اور انہیں کیا پیسے مانگنے، کیا پیسے نہ تھا، 20,000 دے فائنل، کتنا پڑتا ہے کو چھوڑ، ہاں 18 ان کا فائنل کر رہے ہیں۔ یہ دیکھو کٹنگ پہ جو لگے ہوئے ہیں، مما کیا بیٹا کرے نہیں، اچھا کٹنگ شٹنگ، یہ کٹنگ شٹنگ، یہ ہجوم تے پہنچ گیا تھا میں بکری ہوں، یہ دیکھو جی بکریاں، بکری ہے دیکھ دے تو سا کو نیٹ دے میں نہیں، یہ دیکھو جی ہر طرح کا جانور ملے گا آپ کو ڈیرہ غازی خان منڈی میں سجاول گوٹ فارم پہ، انشاءاللہ تعالی ایک سے بڑھ کے ایک چیز ملے گی آپ کو۔ یہ منڈی ہے ڈیرہ غازی خان کی، اس منڈی میں آپ کو ہر طرح کا جانور ملے گا انشاءاللہ۔